सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। आवाम के सामने आएगा, आपको सैकड़ों ऐसे केस मिलेंगे, आपको नाइंसाफियों की एक दास्तान मिलेगी, आपको करप्शन की एक दास्तान मिलेगी। ब्रॉडशीट के जो फैसले हैं, जो उसकी डॉक्यूमेंटेशन है, उसका एक बहुत छोटा हिस्सा आवाम के सामने आया है। और अगर हमने अपने मुल्क में एहतसाब की बात करनी है तो फिर ब्रॉडशीट के तमाम हक़ाइक़, तमाम कागजात पाकिस्तान के अवाम के सामने रखने होंगे, वरना इन अदालतों में जो काम हो रहे हैं, जो केस बन रहे हैं, वो झूठ के बुलंदे के अलावा कुछ भी नहीं है। वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का एक तरीका है, वो सियासतदानों को बदनाम करने का ज़रिया है, वो मुल्क में सियासत को नाकाम करने का तरीका है, वो मुल्क में अवाम के अंदर ये तासुर पैदा करने का तरीका है, वो मुल्क के अंदर ये तासुर पैदा करने का तरीका है कि इस मुल्क के सियासतदान करप्ट हैं। इस मुल्क के सियासतदान ये कहते हैं कि इन अदालतों में कैमरे लगाएं, पाकिस्तान के अवाम को दिखाएं कि कौन सी करप्शन हुई है, और उसी मेयार पर जिस पर सवालात हमसे किए जाते हैं, इस मुल्क के ब्यूरोक्रेट से भी किए जाएं, इस मुल्क के जज से भी किए जाएं, इस मुल्क के जर्नैल को भी किए जाएं, और वो तमाम भी टीवी पर दिखाए जाएं ताकि अवाम को पता चले कि इस मुल्क की हकीकत क्या है। ब्रॉडशीट को ले लें, 3 अगर इंसाफ हो 3 नैब चेयरमैन जेल में जाते हैं, उनको नैब की कस्टडी में दें, उनका रिमांड लें, उनको जुडिशल कस्टडी में सालों साल रखें, जिस तरह आपने इस मुल्क के सियासतदानों को रखा है। उसमें जनरल परवेज मुशर्रफ का नाम आता है, उसका भी रिमांड लें, उसको भी जेल भेजें। उसमें नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल का नाम आता है, जो ब्रॉडशीट के एग्रीमेंट पर जिसके सिग्नेचर मौजूद हैं, लेकिन वो जब मामला आर्बिट्रेशन में गया, अदालत में गया, वो ब्रॉडशीट का गवाह बना। नैब का प्रोसिक्यूटर जनरल ब्रॉडशीट का गवाह बनता है, उसे पूछने वाला कोई नहीं है। जो चेयरमैन है, उनके बयानों में तजाद है, करप्शन की खुली दास्तान है, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है। वो लोग जो आज इंक्वायरियां करते हैं, इन्वेस्टिगेशनें करते हैं, जिनसे साला साल केस नहीं बनते, जो शहबाज शरीफ साहब को जेल में डालते हैं, जो ख्वाजा आसिफ साहब को जेल में डालते हैं, जो हमजा शरीफ को जेल में डालते हैं, जो खुर्शीद शाह साहब को जेल में डालते हैं, जहां आज चीमा आज 3 साल से ज़्यादा जेल में है, क्या इन लोगों से सवाल करने वाला कोई नहीं है? क्या इन लोगों का हिसाब लेने वाला कोई नहीं है? आज वो अदालतें क्यों खामोश हैं जो एक वज़ीर-ए-आज़म को वीज़े की बुनियाद पर बरतरफ करती हैं, हुकूमत तोड़ देती हैं, सुओ मोटो नोटिस लेती हैं? क्या आज उनको ब्रॉडशीट नज़र नहीं आता, जहाँ पूरा एहतसाब का निज़ाम, पूरे एहतसाब के निज़ाम पर आज सवालिया निशान है, और इतना बड़ा सवालिया निशान है कि कोई जवाब देने वाला नहीं है। इस मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म जो दावे करता था कि जी ये ब्रॉडशीट में करप्शन हो गई है, $1 अरब की बातें की, आज वो भी ये कह रहा है कि मेरा ब्रॉडशीट से कोई ताल्लुक नहीं है। ब्रॉडशीट से ताल्लुक नहीं है तो तुम्हारे वजीर ब्रॉडशीट के मालिकान से पैसे क्यों मांगे? इंग्लिस्तान से वकील आकर प्राइम मिनिस्टर के दफ्तर में किससे मिलते थे? मूसवी की बातें प्राइम मिनिस्टर से क्यों होती थी? वो कौन से जनरल साहब थे जो जाकर मूसवी को मिले और पैसे मांगे? क्या इन सवालों का जवाब नहीं मिलना चाहिए?
کیا یہ معاملات پر احتساب نہیں ہونا چاہیے؟ کیا ان کا جواب دینے والا کوئی نہیں ہے؟ جواب دینے والا اس لیے نہیں ہے کہ جواب پوچھنے والا کوئی نہیں. جواب صرف پاکستان مسلم لیگ نون سے پوچھے جاتے ہیں اور ہم لکھ کر جواب دیتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ ان عدالتوں میں کیمرے لگاؤ, تفتیش میں کیمرے لگاؤ, پاکستان کے عوام کو دکھاؤ. یہ ہمارا احتساب کا معیار ہے. اگر آپ میں بھی جرت ہے تو براڈ شیٹ کے تمام کاغذات, تمام دستاویزات جو نیب کے پاس ہیں پاکستان کے عوام کے سامنے رکھیں. بڑے بڑے پردہ نشینوں کے نام آئیں گے, بڑی بڑی باتیں سامنے آئیں گی. اور میں پھر کہتا ہوں کہ یہ صرف ایک معاہدہ ہے نیب کا. آپ کو سینکڑوں ایسے معاہدے ملیں گے, سینکڑوں ایسے کام ملیں گے. تو جب تک ہم یہ حرکتیں کریں گے جو آج ان نیب کی عدالتوں میں ہوتی ہیں, جو نیب کی میٹنگز میں ہوتی ہیں, جو نیب کے ٹھیکے ہوتے ہیں, جس وجہ سے نیب آپریٹ کرتا ہے, تو ملک آگے نہیں چلے گا. جس ملک میں ناانصافی ہو وہ نہیں چلتا. انصاف ہونا بھی چاہیے اور ہوتا ہوا نظر بھی آنا چاہیے. آج نا انصاف ہوتا ہے, نا انصاف ہوتا ہوا نظر آتا ہے. دورے معیار ہیں, ایک کے لیے معیار اور ہے, دوسرے کے لیے معیار اور ہے. یہ آج حقیقت ہے اس سارے نظام کی. آج جہاں پر ہماری معیشت تباہ ہوئی ہے, جہاں پر مہنگائی کا دور ہے, جہاں پر بے روزگاری ہے, جہاں پر ترقی رک گئی ہے, جہاں سی پیک رک گیا ہے, آج احتساب کا نظام بھی خود احتساب کا شکار ہو چکا ہے, لیکن پوچھنے والا کوئی نہیں. تو میں عدالتوں سے توقع رکھوں گا کہ جب نظام جمود کا شکار ہو جائے, آپ کا کام ہوتا ہے اس معاملے کا نوٹس لیں. چینی میں سینکڑوں ارب عوام سے لوٹے گئے, کمیشن بنے, کوئی پوچھنے والا نہیں. آٹے میں سینکڑوں ارب لوٹے گئے, کوئی پوچھنے والا نہیں. LNG میں لوٹے گئے, تیل میں لوٹے گئے. ملک کے اسٹیٹ بینک پر سوال ہیں, ملک کی پالیسیز پر سوال ہیں, لیکن پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. اور اس سب کی قیمت پاکستان کے عوام ادا کر رہے ہیں. یہ آج کے پاکستان کی حقیقت ہے. جناب سر, آپ نے کہا کہ وزیر اعظم کو نائل کر دی تھی عدالتیں. عمران خان صاحب کیس لے کر گئے تھے نائل. آپ نے بھی سوالات اٹھائے تو براڈ شیٹ کے معاملے پر آپ یا نون لیگ پٹیشنر کیوں نہیں بن جاتی, کسی عدالت سے رجوع کیوں نہیں کرتی؟ کس کے سامنے؟ یہ ہمارا کام نہیں ہے. یہ بورڈ لگے ہوئے احتساب, یہ احتساب ہو رہا ہے اندر, ان کو نظر نہیں آتا. سپریم کورٹ کا سابقہ جج چیئرمین ہے نیب کا, ایک اور سپریم کورٹ کا جج آج براڈ شیٹ کمیشن کا چیئرمین بنا ہے. ان سے ہم نے پہلے بھی درخواست کی تھی کہ آپ حصے دار ہیں براڈ شیٹ میں, حصے دار منصف نہیں بن سکتا. یہ اس کی حقیقت ہے. بھائی صاحب یہ بتائیں, پرائم منسٹر عمران خان جب کہتے ہیں کہ ان کا تو نہ ہی براڈ شیٹ سے کوئی لینا دینا ہے, اور فارن فنڈنگ کیس میں بھی جو ہے جو کھانا چاہیے کمپٹیشن خود پھنس گئی ہیں, تو آپ کیا کہیں گے؟ جی وہی عمران خان صاحب ہیں جو کل نعرے لگا رہے تھے براڈ شیٹ کے. آج ان کو سمجھ آئیے کہ ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. لینا دینا ہے. ان کے وزیر پیسے مانگ رہے ہیں براڈ شیٹ سے, ان کے وکیل آ کر وزیر اعظم سے مل رہے ہیں, موسوی سے باتیں ہو رہی ہیں. کہہ دیں کہ نہ موسوی سے بات نہیں ہوئی, کہہ دیں کہ ان کے وکیل آ کے ان کے دفتر میں لوگوں سے ملا نہیں ہے, کہہ دیں کہ ان کے وزیر اپروچ نہیں کر رہے تھے, کہہ دیں کہ ہم نے $28 ملین لندن نہیں بھیجا, کہہ دیں کہ ہم نے اجازت نہیں دی عدالت کو پیسے نکالنے کی. پاکستان کی تاریخ میں, دنیا کی تاریخ میں کسی بھی ڈپلومیٹک اکاؤنٹ سے پیسے نہیں نکالے گئے. یہاں پر تو ہم نے یہاں سے بھیجے, یہاں سے ECC اور کیبنٹ نے منظوری دے کر پیسے ایمبیسی کے اکاؤنٹ میں, ہائی کمیشن لندن کے اکاؤنٹ میں بھیجے, اور پھر اجازت دی کہ وہ کمپنی ان پیسوں کو نکال لے. آج پرائم منسٹر کہتا ہے مجھے پتہ نہیں ہے. فارن فنڈنگ کے کیس ہیں تو فیصلے کیوں نہیں ہوتے؟ وہاں پر جا کے جواب کیوں نہیں دیتے؟ 7 سال گزر گئے ہیں. کیوں مانتے ہیں کہ ہاں پیسہ آیا ہے لیکن وہ ایجنٹ نے غلط بھیج دیا ہے؟
पैसा आया तो किसके अकाउंट में आया है? मूसवी के अकाउंट में आया है? ये सवालों के जवाब झूठ बोलने से हकीकत कभी नहीं छुपेगी। ठीक है जी। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।